آج گرو گرنتھ صاحب جی کی بھیڑ تیار کر رہے تھے حضور لکھوا رہے سنے بھائی گرداس جی لکھ رہے ہیں سبھا کا آیا کبیر مرتا مرتا جگ موا مر بھی نہ جانے کوئے ایسے مرنے جو مرے بور نہ مرنا ہوئے حضور دوپہر خاموش ہو گئے بھائی صاحب جی نے پوچھے مہاراج اگے فرماؤ حضور کہنے نے گرو سارے بھائی صاحب بھائی کبیر جی نے منک جاتی کے سامنے بہت بڑا سوال پیش کیتا ایسے مرنے جو مرے اور نہ مرنا ہوئے ابھی سوچ رہے ہاں وہ کہو جا مرنا ہے یہ پچھو موقع پہ ہی چکیا جائے سما آیا کرم دی رکھیا بدلے شہیدان دے سرکار گرو ارجن دیو مہاراج جی تتی لو دے چوکڑا لا کے کہیں دے نے ایسے مرنے جو مرے شاعر کبیر جی مخاطب کر کے کہہ رہے بھائی ਕਰਨੀ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਲੋ ਸੀਤਨ ਦੋਵੇਂ ਢਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਰਾ